وقت ابھی میرے ساتھ بلال بھائی بھی ہیں. بلال بھائی ہیں ٹام سے جا رہے ہیں. تو بس یہ چھوٹا سا ریویو تھا یہاں کا, امید ہے کہ اچھا لگا ہوگا. لال بھائی اینڈ میں یہ سب کو کیا کرنا ہے؟ سبسکرائب کرنا ہے. ہاں ٹھیک ہے, سبسکرائب کر دینا.